بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 10 اقوال. مصیبت میں گھبرانا کمال درجے کی مصیبت ہے. فاسق کی برائی بیان کرنا غیبت نہیں. عقل مند ہمیشہ غم و فکر میں مبتلا رہتا ہے. گناہ پر ندامت گناہ کو مٹا دیتی ہے، مگر نیکی میں غرور نیکی کو برباد کر دیتا ہے. کچھ کھانے کی خواہش باقی رہنے پر کھانا ترک کر دو. علم مومن کا غم گشتہ مال ہے، جہاں سے ملے لے لو. زمانے کے پل پل کے اندر آفات پوشیدہ ہیں. حکمت کا درخت دل میں اگتا ہے، دماغ میں پلتا ہے اور زبان پر پھل لاتا ہے. کمینے کا سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ وہ دکھ نہ دے. دوسروں کے حال پر غور کرنے سے نصیحت حاصل ہوتی ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.